إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. آخرت کے بارے میں جان رہے تھے، اور آخرت کے بارے میں جاننا انسان کے لیے کتنا اہم ہے. گزشتہ چند جمعوں سے اس پر گفتگو ہو رہی تھی، آج بھی کچھ اسی حوالے سے، مگر ایک دوسرے انداز سے بات کرنا چاہیں گے. قرآن و حدیث کی روشنی میں آخرت کی اہمیت جان لینے کے بعد ضرورت یہ جاننے کی ہے کہ خود ہمارے ہاں آخرت کی کیا اہمیت ہے، اور یہ جاننے کے لیے ہمیں اپنے آپ سے چند سوالوں کے جواب جاننا ہوں گے، اور ان میں سے سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے نزدیک سب سے اہم چیز کیا ہے. اگر فوری طور پر ذہن میں نہ رہا ہو تو ذرا دماغ پر بوجھ ڈال کر غور و فکر کر کے اور سوچ و بچار کر کے دیکھ لیجیے، اور اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو پھر ہم اپنے طرز عمل سے اور اپنے معمولات زندگی سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے اس کی روشنی میں کہ ہمارا سب سے اہم مسئلہ کیا ہے. دنیا میں ہمارے نزدیک سب سے اہم چیز کون سی ہے؟ یقیناً جو چیز اور جو کام ہمارے معمولات زندگی پر غالب ہوگا وہی ہمارے ہاں سب سے اہم ہوگا، اور یہ ایک طبعی اور منطقی بات ہے کہ جس کام پر ہم باقی تمام کاموں کو قربان کر دیتے ہیں، بیوی بچوں کی محبت کو، دوست و احباب کو، اخلاقیات کو، حلال اور حرام کی تمیز کو، راحت جسم و جان کو، اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو، تو اس چیز کے ہمارے ہاں سب سے اہم ہونے میں کیا شک باقی رہ جاتا ہے؟ بات بہت واضح ہے کہ ہمارا یہ طرز عمل دولت سمیٹنے کے حوالے سے ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب کبھی ہنگامی حالت ہو، لا سمح اللہ اگر کہیں آگ لگ جائے، کہ جہاں دولت بھی موجود ہوں، زیورات بھی ہوں، دیگر مہنگی مہنگی اشیاء بھی ہوں، تو اس وقت آدمی اپنی جان کو بچانے کی فکر کرتا ہے. یہ کہتے ہوئے کہ مال و دولت تو آنی جانی چیز ہے، کوئی بات نہیں، اگر اللہ نے چاہا تو دوبارہ بھی آ جائے گی، لیکن جان تو ایک بار ہی ملتی ہے، زندگی ایک بار ہی ملتی ہے، اس لیے پہلے اس کو بچا لو. اس سیناریو میں ایک تھوڑا سا استثناء بھی ہے کہ اگر وہاں مال و دولت اور زیورات اور دوسری مہنگی اشیاء کے ساتھ ساتھ کوئی معصوم بچہ بھی ہو
تو آدمی اس کی جان بچانے کے لیے عموماً اپنی جان کو داؤ پر لگا دیتا ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی بڑا آدمی بھی ہو کہ جو آدمی کو کسی طرح عزیز ہو، تو آدمی اس کی جان کو بھی اکثر اوقات اور عموماً اپنی جان پر ترجیح دیتا ہے اس کو بچانے کے لیے. اس صورتحال سے اندازہ ہوتا ہے کہ آدمی عموماً اپنی جان کو اور بعض خصوصی حالات میں کسی دوسرے کی جان کو سب سے اہم سمجھتا ہے، مگر یہ اشار و قربانی کسی قاعدے اور کلیے اور عقیدے کے تحت نہیں، بلکہ محض ایک تعلق خاطر اور جذبات نفس کے تحت ہی ہوتا ہے. کبھی اس میں نیک نامی اور شہرت کمانے کی خواہش بھی شامل ہوتی ہے کہ فلاں کام کرنے سے اگرچہ میری جان تو چلی جائے گی، مگر میری بہادری کی داستانیں فضا میں گونجتی رہیں گی، میری جوان مردی کے قصے سنائے جاتے رہیں گے اور میری قربانی کو سراہا جاتا رہے گا. ایسے شخص کی حالت یقیناً قابل ترس ہے. ایک بہت بڑے انعام اور احسان اور اعزاز کو ٹھکرا کر وہ محض لالی پاپڑ ڈھیر ہو گیا. اللہ نے اس کے لیے اتنے بڑے بڑے انعامات رکھے تھے کہ اگر وہ ایسا کام جوان مردی کا اللہ کے لیے کرتا ہے، مگر اس کو نظر انداز کر کے اس نے ایک معمولی سی شہرت جو کہ لالی پاپ سے بھی کم ہے اس کو اس نے اپنی نیت بنا لیا. تاہم اس ساری گفتگو سے کم از کم یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کہ تمام تر متاع دنیاوی سے انسان کو اپنی جان سب سے عزیز تر ہے. جتنی انسان کو دنیا میں چیزیں عزیز ہیں ان میں سے ایک ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کبھی اپنی جان پہلے نمبر پر ہوتی ہے، کبھی دوسرے نمبر پر، کبھی تیسرے پر، مگر جتنی انسان کے نزدیک سب سے اہم چیزیں ہیں دنیا میں ان میں سے ایک ہے. اب آئیے آخر کے معاملے میں جانتے ہیں کہ وہاں آدمی کا سب سے اہم مسئلہ کیا ہوگا. تو یقیناً آخرت میں انسان کا سب سے اہم مسئلہ نہ مال ہوگا، نہ اولاد ہوگی، نہ دوست و احباب ہوں گے، نہ وزارت ہوگی، نہ بادشاہت ہوگی، بلکہ وہاں انسان کا سب سے بڑا مسئلہ اور سب سے اہم مسئلہ اس کی اپنی جان ہوگی، اس کی اپنی ذات ہوگی. قرآن و حدیث نے یہ صاف صاف بیان کر دیا ہے. آپ نے وہ آیات و حدیث یقیناً سن رکھی ہوں گی جن میں کچھ ایسی ہی صورتحال کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ جب انسان صرف اور صرف اپنی ذات کے لیے فکر مند ہوگا، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ. اس روز آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے بھاگے گا، اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا. ان میں سے اس دن ہر شخص کو ایک ایسی کیفیت کا سامنا ہوگا جو اسے دوسروں سے مستغنی کر دے گی، کہ اسے اپنی ہی فکر ہوگی، اپنے علاوہ اسے کسی دنیا میں کسی اور چیز کی فکر نہ ہوگی. ایسے ہی وہ آیت جس میں اللہ فرماتے ہیں وتذهب كل مرضعة عما حملت، جس روز تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے سے غافل ہو جائے. غور کریں قیامت کے دن کیسی نفسا نفسی ہوگی کہ وہ رشتے، وہ تعلقات اور وہ دوستیاں کہ دنیا میں جن کے لیے انسان اپنی جان نچھاور کر دینے کو تیار ہوتا تھا، قیامت کے دن ان کی طرف توجہ بھی نہیں کرے گا.
نہ صرف یہ کہ ان کی طرف توجہ نہیں کرے گا بلکہ ان سے دور بھاگے گا. اور دور بھاگنے کا مطلب یہ ہو سکتا ہے یا تو اس لیے دور بھاگے گا کہ اس کا کوئی رشتہ دار اس سے کوئی مدد نہ مانگ لے, اس سے کوئی نیکی نہ مانگ لے, یا اس لیے دور بھاگے گا چونکہ وہ دنیا میں ہم مشرب ہوا کرتے تھے, ہم پیالہ اور ہم روالہ ہوا کرتے تھے, باہم شریک جرم ہوا کرتے تھے, ایک دوسرے کے لیے گناہ کی ترغیب کا باعث ہوا کرتے تھے. لہذا اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ اسے دیکھ کر اسے بھی اپنے گمراہ ہونے کا سبب اور باعث نہ قرار دے دے کہ مجھے گمراہ کرنے میں اس کا نام بھی ہے. تو آخر میں ایسی نفس نفسی ہوگی کہ کوئی کسی کو ایک نیکی دینے کو تبھی تیار نہ ہوگا. اصحاب الاعراف کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ وہ جنت اور جہنم کے درمیان ایک بلند جگہ پر ہوں گے, اور وہاں اس لیے ہوں گے کہ ان کی نیکیاں اور ان کے گناہ برابر ہوں گے. نیکیاں اتنی نہ ہوں گی کہ وہ جنت میں جا سکیں, اور گناہ اتنے زیادہ نہیں ہوں گے, نیکیوں سے پر غالب نہیں ہوں گے کہ انہیں جہنم میں پھینک دیا جائے. اور ان کے رشتہ داروں میں یقیناً نیکیوں کے حساب سے بے شمار لوگ امیر ترین بھی ہوں گے, مانا یہ ہے کہ اعلیٰ جنتوں کے مستحق ہوں گے. مگر اس کے باوجود کوئی شخص اپنے اس رشتہ دار کو, اپنے اس دوست کو, اپنے اس عزیز کو صرف ایک نیکی بھی نہیں دے گا, حالانکہ اگر وہ ایک نیکی دے بھی جائے تو وہ پھر بھی جنت میں جائے گا, مگر اس کے باوجود کوئی ایک نیکی بھی نہیں دے گا. بالآخر اللہ تعالیٰ اس نے اپنے فضل اور اپنے رحم کے ساتھ انہیں بھی جنت میں داخل کر دے گا. سب لاکھ کا تو وہاں ہر انسان کو صرف اور صرف اپنی ہی ذات مقدم ہوگی. سب سے اہم چیز اس کے ہاں صرف اپنی جان ہوگی. وہاں کوئی ہمدردی, کوئی خیر خواہی, کوئی انسانی جذبات, کوئی قربانی وہاں ہرگز نہیں ہوگی, صرف نفس ہی نفس ہوگی کہ میری جان میری جان. اس دن کوئی رشتہ داری اور کوئی دوستی یاری کام نہ آئے گی. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. جب سور پھونک دیا جائے گا تو پھر اس وقت کوئی رشتہ داری نہ رہے گی, کوئی رشتہ نہ رہے گا آپس میں, اور نہ ہی وہ کسی دوسرے کے بارے میں پوچھیں گے. اس کا مطلب یقین یہ نہیں ہے کہ وہاں جو دنیا میں رشتہ داریاں ہیں, رشتہ ہے باپ اور بیٹے کا, بہن بھائیوں کا, وہ ختم ہو جائے گا, بلکہ معنی یہ ہے کہ وہ رشتے تو موجود رہیں گے مگر کوئی رشتہ کسی رشتے کے کام نہ آ سکے گا. اور صرف رشتے ہی نہیں, ولا یسأل حبیب حمیما, کوئی گہرا اور جگری دوست کسی گہرے اور جگری دوست کے بارے میں پوچھے گا نہیں, اس سے پوچھے گا نہیں کہ تمہارا کیا حال ہے. اس دن کی کامیابی اس کا معیار صرف اور صرف یہ ہوگا, اس کا پیمانہ صرف یہ ہوگا, فمن ثقلت موازینہ فأولئک هم المفلحون, جس کا پلڑا بھاری ہو گیا بس وہی کامیاب ہے. تو قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم نے یہ جانا کہ قیامت کے دن سب سے اہم چیز انسان کے نزدیک اس کی صرف اپنی ذات ہوگی. اپنی ذات پر وہ دنیا کے کسی رشتے کو, کسی دوستی کو کبھی ترجیح نہیں دے گا, نہ ماں باپ کو, نہ اولاد کو, نہ بہن بھائیوں کو. لہذا اپنے آپ کو قیامت کے دن اگر بچانے کی فکر ہے تو اس کا انتظام اسی دنیا میں کرنا ہوگا. یہاں تک کہ گفتگو گزشتہ سے ویوستھا کے ضمن میں, مانا یہ ہے کہ گزشتہ چند جمعوں سے آخرت کے حوالے سے جو گفتگو چلی آ رہی ہے اس کے بارے میں ابھی تک کی گفتگو ہے, مگر اب چند باتیں مسجد کے حوالے سے کرنا چاہوں گا. مسجد اسلام میں
اسلامی معاشرے کے لیے بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے۔ مسجد اسلامی معاشرے کے لیے قطب الرحا ہے۔ قطب الرحا یعنی ہاتھ کی چکی کا وہ حصہ، وہ ڈنڈا کہ چکی کے دونوں پارٹ جس کے گرد گھومتے ہیں۔ تو مسجد کی حیثیت اسلامی معاشرے میں وہ ہے۔ مسجد تعلیم کا مرکز ہے، مسجد تربیت گاہ ہے، مسجد عبادت گاہ ہے، مسجد قرب الہی کا ذریعہ ہے، مسجد انسان کو زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھاتی ہے، مسجد ہی انسان کو اپنا گھر سنوارنے کا سلیقہ سکھاتی ہے، مسجد انسان کو ایک اچھا انسان بنا کر معاشرے میں اتارتی ہے اور اس کے اصول اور گر سکھاتی ہے، مسجد معصوم مایوسی کا شکار افراد کو سہارا دیتی ہے، انہیں جینا سکھاتی ہے، مسجد ہی سے مرجھاتے ہوئے ایمان کو تازگی ملتی ہے اور بجھتے ہوئے چراغ کو ایندھن ملتا ہے، اور مزمحل اور تھکے ماندے ایمان کو مسجد ہی سے چارج ملتا ہے، اور مسجد ہی سے سیاسی اور سماجی معاملات میں درست سمت اور رہنمائی ملتی ہے۔ مسجد کی اسلام میں حیثیت اور اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی رکھ لیجیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد مرکزی کاموں میں سے سب سے پہلا کام مسجد کی تعمیر سے شروع کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے اور مسجد بنانے کا ارادہ فرمایا تو مسجد کی یہ جگہ بنی نجار کا ایک باغ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی نجار کو فرمایا، یا بنی نجار سامعین بھی ہار چکم ہارا، اے بنی نجار مجھے اپنے اس باغ کی قیمت بتلا، میں قیمت دینا چاہتا ہوں۔ قالوا لا والله لا يطلب الا ان نطلب ثمنه الا الله، یعنی اللہ کی قسم ہم اس کا اجر، اس کا ثواب، اس کی قیمت اللہ کے سوا کسی سے نہیں لیں گے۔ صحابہ کرام کی فراخی کی اپنی جگہ قرآن و حدیث میں ان کی جو صفات اور جو فضیلت بیان ہوئی ہے وہ انشاءاللہ پھر کسی موقع پر عرض کریں گے، مگر ان کی للہیت، ان کی دانش مندی اور ان کی عقل مندی اور دور اندیشی کا اندازہ لگائیے کہ آج اس مسجد کو بنے ہوئے 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے۔ اب تک کتنے مسلمانوں نے وہاں نمازیں پڑھی ہوں گی، کتنے مسلمانوں نے اس مسجد میں بیٹھ کر تلاوت کی ہوگی، کتنے مسلمانوں نے سچے دل سے توبہ کر کے سچا اسلام قبول کیا ہوگا، کتنے لوگ وہاں سے بڑے بڑے علماء بن کر اس مسجد سے نکلے، اور پھر علماء ان علماء کرام سے کتنے لوگوں نے استفادہ کیا ہوگا، کوئی اس بات کا اندازہ کر سکتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ اب تک وہ اللہ تعالیٰ سے اس بات کی کتنی قیمت حاصل کر چکے ہیں اس کا بھی اندازہ نہیں ہے، اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا ان شاء اللہ۔ مسجد کی تعمیر ایک بہت بڑی سعادت ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی توفیق ہے، اور اس کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے۔ یہ اتنا بڑا انعام اور اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسجد بنانے والوں کے ایمان کی گواہی دی ہے، جیسے کہ فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین۔
اللہ کی مسجدوں کا آباد کرنے والے، جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، توقع ہے کہ یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اس آیت کریمہ میں مسجدوں کی تعمیر کرنا یا مسجدوں کو آباد کرنا کا معنی، دونوں ہی معنی اس میں مراد ہیں، کہ وہ لوگ بھی اس میں مراد ہیں جو مسجدیں بناتے ہیں، اور وہ لوگ بھی اس سے مراد ہیں کہ جو مسجدیں نمازوں کے ذریعے آباد کرتے ہیں، تو بیٹھ کے تلاوت کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، مسجدوں سے کے ساتھ ایک تعلق رکھتے ہیں۔ گویا کہ دامیں درمیں سخریں، کسی لحاظ سے بھی کوئی شخص مسجد کی خدمت کرتا ہے تو وہ اس اعزاز اور انعام کا مستحق ٹھہرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کی گواہی دیتا ہے۔ جو مال و دولت سے مسجد کی خدمت کرتا ہے وہ بھی معذور ہے، جو عملاً محنت و مشقت کے ذریعے مسجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے وہ بھی اس انعام کا حقدار ہے۔ جو زبان اور قلم سے مسجد کی خدمت کرتا ہے وہ بھی اس انعام کا مستوجب اور سزاوار ٹھہرتا ہے۔ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، وہ تو ایک چڑیا کے گھونسلے کے برابر مسجد بنانے کا اجر بھی اتنا دیتا ہے کہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، حدیث میں ہے کہ من بنا للہ مسجدا من بنا مسجدا للہ کمفحص قطعۃ او اصغر بنا اللہ له بیتا فی الجنہ۔ جو شخص محض اللہ کی رضا کے لیے مسجد بناتا ہے، چاہے چڑیا کے گھونسلے کے برابر یا اس سے بھی کم، تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بنا دیتا ہے۔ لہٰذا اگر چڑیا کے گھونسلے کے برابر مسجد بنانے کی توفیق ہو تو بھی کوئی بات نہیں، بلکہ یہ بھی اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ انسان کے پاس مالی توفیق نہیں، مگر محض اس کی خلوص نیت کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا بڑا انعام دے دیا ہے۔ اس کی معمولی سی کاوش کے بس، لیکن خلوص نیت کی وجہ سے اسے اتنے بڑے انعام کا مستحق قرار دیا ہے۔ مگر یوں نہیں کہ اپنا اپارٹمنٹ اور اپنا گھر تو علاقے کا ایک مثالی گھر ہو، لیکن جب مسجد بنانے کی باری آئے تو ہمیں گھونسلہ یاد آ جائے، ایسی بات نہیں۔ یا ہمیں سے کوئی شخص بہت مالدار ہو مگر جب مسجد کی خدمت کی باری آئے تو محض زبان سے مسجد کی حق میں بات کر کے وہ سمجھے کہ میں نے مسجد کا حق ادا کر دیا ہے، یوں نہیں۔ یاد رہے کہ اس اجر و ثواب کا تعلق آپ کی نیت اور آپ کی حیثیت سے ہے۔ چنانچہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، من بنا مسجدن یبتغی بھی وجہ اللہ، جو شخص مسجد بناتا ہے صرف اللہ کی رضا کی خاطر، بنا اللہ له مثلہ فی الجنہ، اللہ تعالیٰ اسی جیسا جنت میں اس کے لیے گھر بناتا ہے۔ صحابہ کرام اس اجر و ثواب کے لیے اور اپنی آخرت کے لیے کتنے فکر مند ہوتے تھے، حالانکہ ان کے بارے میں قرآن پاک نے اعلان کر رکھا ہے کہ رضی اللہ عنہم و رضوا، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گیا، اور اللہ کی رضا سے بڑھ کر دنیا کی کوئی نعمت نہیں ہے، اس سے بڑھا کر کوئی اجر و ثواب نہیں ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ یقول لأہل الجنہ یا اہل الجنہ، جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ اہل جنت سے فرمائیں گے یا اہل الجنہ، اے جنت والو، فیقولون لبیک ربنا وسعدیک والخیر کل بیدیک، تو عرض کریں گے اے ہمارے رب، ہم حاضر ہیں، ہم حاضر ہیں اور ہر قسم کی خیر تیرے ہاتھ میں ہے۔ فیقول، تو اللہ فرمائیں گے، حل رضی تم، کیا تم راضی ہو گئے؟ فیقولون وما لنا لا نرضى یا رب وقد اعطیتنا ما لم تؤت احدا من خلقک، تو کہیں گے اے ہمارے رب، ہم کیسی راضی نہ ہوں، آپ نے ہمیں وہ کچھ دیا ہے جو اپنی مخلوقات میں سے کسی اور کو نہیں دیا۔ فیقول،
الاوتیکم افضل من ذلک، تو اللہ فرمائیں گے کیا اس سے بہتر چیز نہ تمہیں عطا کروں؟ فیقولون یا رب و ای شیء افضل من ذلک، وہ کہیں گے اے ہمارے رب اس سے بڑھ کر اور اس سے بہتر اور اس سے افضل چیز کیا ہو سکتی ہے؟ فیقول احل علیکم رضوانی، میں تم پر اپنی رضا نازل کرتا ہوں، فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا، اس کے بعد میں کبھی تم سے ناراض نہ ہوں گا. تو صحابہ کرام کہ جنہیں دنیا میں اس چیز کی اللہ کی رضا کی بشارت سنا دی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور اس سے بڑھ کر کوئی چیز ہے بھی نہیں، پھر بھی صحابہ کرام نیکیاں سمیٹنے کے حوالے سے کتنے فکر مند تھے اور ان کا حال کیا ہوتا تھا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ کنا نحمل لبنۃ ولبنۃ لبنۃ لبنۃ وعمار لبنتین لبنتین، کہ جب مسجد نبی بنا رہے تھے تو ہم لوگ ایک ایک اینٹ اٹھاتے تھے اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ دو دو اینٹیں اٹھاتے تھے. رآ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجعل ينفض التراب عنه، حضرت عمار رضی اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ کو دیکھا تو ان کے جسم سے گرد جھاڑتے ہوئے فرمایا اے عمار الا تحمل لبنۃ کما یحمل اصحابک، کہ اے عمار جس طرح تمہارے ساتھی ایک ایک اینٹ اٹھاتے ہیں تم ایک اینٹ کیوں نہیں اٹھاتے؟ قال انی اريد الاجر من الله، کہا میں اللہ سے اجر چاہتا ہوں یعنی اور زیادہ اجر چاہتا ہوں. وہ لوگ کہ جنہیں دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی ہے، اللہ کی رضا کی بشارت دی گئی ہے، وہ اس قدر مزید اجر کے خواہش مند ہیں اور متلاشی ہیں. تو مسجد بنانے کی فضیلت اور اس کا اجر ثواب تو انشاءاللہ بھی جاری رہے گا، اس کا ذکر کریں گے. اس وقت اس مسجد یعنی مسجد ام القرا کی موجودہ صورتحال سے آگاہ کرنا چاہوں گا. ویسے تو آپ یقیناً پہلے سے ہی آگاہ ہوں گے کیونکہ سوشل میڈیا اس دور میں اس نے سارے فاصلے بھی سمیٹ دیے ہیں، اس میں وقت بھی سمیٹ دیا ہے اور اس نے وہاں وہاں تک رسائی حاصل کر لی ہے کہ جہاں بمشکل انسان پہنچ پاتا ہے. تو مسجد کی موجودہ صورتحال یہ ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ آف بلڈنگ نے ویکیٹ آرڈر کے ذریعے مین ہال میں نماز پڑھنے پر پابندی لگا دی ہے اور کچھ یقیناً کچھ ضروری تصلیحات کے بعد ہی یہ ویکیٹ آرڈر ختم ہو سکتا ہے. ہمیں علاقے میں بڑھتی ہوئی کمیونٹی کے سبب ویسے بھی کچھ کنسٹرکشن کی اس مسجد میں ضرورت تھی، مگر چونکہ کام چل رہا تھا اس لیے ہم نے چلنے دیا، لیکن اب تو ناگزیر ہو گیا ہے. لہٰذا آپ لوگ اپنی استطاعت سے بڑھ کر، اپنی استطاعت کے مطابق نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر اس مسجد کی تعمیر میں حصہ ڈالیں اور کوشش کریں کہ جو آپ مسجد سے تعاون کریں وہ چیک کی صورت میں ہو، اور باہر مسجد کی انتظامیہ میں سے شاید صاحب کھڑے ہوتے ہیں ان کو چیک دیں، لیکن دسیوں میں بیسیوں میں اور سینکڑوں میں نہیں چاہیے بلکہ ہزاروں میں چاہیے. مجھے چندے کی اپیل کے لیے لوگوں کے جذبات گرمانا نہیں آتا، مجھے یہ طریقہ نہیں آتا، آپ جانتے ہی ہیں. لہٰذا میں ایک سیدھی سی بات کروں گا اور وہ یہ کہ شاید آپ لوگوں کو میری تو اس مسئلے میں ضرورت نہ ہو، لیکن میں اپنے آپ سے عہد کرتا ہوں کہ اگر مسجد کے اتنے فنڈز جمع نہ ہوئے کہ جس سے مسجد کی ضرورت پوری ہوتی ہو اور شاید مسجد کو اسکریچ سے بنانا پڑے، اگر اتنے فنڈ جمع نہ ہوئے تو کم از کم میں اس مسجد میں نہیں رہوں گا. اس لیے اگر آپ یہ ذمہ داری لے سکتے ہیں سے بنا سکتے ہیں، اور وہ بھی صرف اللہ کے لیے، دکھلاوے کے لیے، مجھ پر احسان کرنے کے لیے نہیں، بنا سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی آخرت میں عزت عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.